رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عظيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا صدق الله العظيم صدر الوفاق حضرة الشيخ مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ حضرت الاستاد مولانا امداد اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ اسٹیج پر موجود میرے تمام اکابر علماء کرام معززین علاقہ اور طلباء عزیز جہاں میں اس مبارک اور روحانی اجتماع میں اپنی شرکت کو سعادت سمجھتا ہوں اور اس کے لیے خصوصی طور پر حضرت مولانا امداد اللہ صاحب کا اور جامعہ اسلامیہ باگوزے کے تمام کارپردازان کا شکر گزار ہوں وہاں جن طلباء نے قرآن کریم حفظ کیا ہے میں اس عظیم الشان سعادت پر انہیں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں میرے محترم دوستو وقت کی تنگی کے پیش نظر تفصیلی گفتگو تو نہیں ہو سکتی اور حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب نے جس طریقے سے اپنے بیان میں ہمیں قرآن کریم کے رموز سے آشنا کیا ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہم سب کے لیے ایک کافی و شافی بیان ہے اور اللہ تعالی ہمیں اسے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے اس طرح کے اجتماعات جس میں علماء کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہوتی ہے اور علماء کے علاوہ بھی ایک دیندار طبقہ دین سے محبت کرنے والا طبقہ اس میں موجود ہوتا ہے تو جی ضرور چاہتا ہے کہ اس اجتماع سے کچھ تفصیلی گفتگو کی جا سکے لیکن چونکہ آپ میں سے بیشتر لوگوں نے عصر کی نماز بھی نہیں پڑھی اور مغرب بھی قریب آنے والی ہے اس لیے نماز بہت اہم ہے اور ہماری تقریر اور اس کو طول دینا نماز کے مقابلے میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہمارے اور آپ کے ذمہ اللہ رب العزت کی طرف سے جو ذمہ داری اور مسئولیت ہمیں دی گئی ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آج ان حالات میں اپنے ان ذمہ داریوں کو سمجھیں قرآن کی تعلیمات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جن کے یہ مدارس تحفظ کی اور ان کے خدمت کی ذمہ داری سنبھالے ہوئے ہیں دنیا کے لیے آج یہ قابل قبول نہیں ہے
مغربی دنیا ہمارے علوم کا بھی خاتمہ کرنا چاہتی ہے، ہماری تہذیب اور تمدن کا بھی خاتمہ کرنا چاہتی ہے، دین انسان کے اندر کی غذا ہے، انسان کے اندر کی قوت ہے، اور تہذیب انسان کے ظاہر کا لباس ہے، اس کے عادات و اطوار ہیں اور اس کے اقدار ہیں، ہمیں وہ اندر سے بھی کھوکھلا کرنا چاہتے ہیں اور ظاہری طور پر بھی ہمیں بے لباس کرنا چاہتے ہیں۔ اس چیز کی، اس ذمہ داری کی، ان خدمات کی پشت پر ہمارے اکابر نے مدرسے کو کھڑا کر دیا ہے۔ اگر وہ ہماری تہذیب کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں تو بھی ان کا مقصد یہ کہ مدرسہ ختم کر دیا جائے، مدرسے کو کمزور کر دیا جائے۔ لیکن یاد رکھیں، یہ جو پاکستان کے حکمران ہیں یہ تو نقلی فرنگی ہیں، ہم نے تو اصل فرنگی کے ساتھ جنگ لڑی ہے، اس کے مقابلے کیے ہیں، جام شہادت نوش کی ہے، قربانیاں دی ہیں، تو یہ ہمارے والے یہ کس باغ کی گاجر مولی ہیں کہ وہ ہمارے دین کو ختم کر سکیں گے، ہمارے مدارس کو ختم کر سکیں گے، قرآن حدیث کے اس سلسلے کو ختم کر سکیں گے؟ انشاءاللہ اس محاذ پر ان کا مقابلہ کیا جائے گا۔ اور اللہ رب العزت نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذمہ داری آپ کے حوالے کی، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے پیغمبر جو تیرے رب کی طرف سے تجھ پر نازل ہوئی اسے لوگوں تک پہنچاؤ، اللہ کی وحی کو، اللہ کی تعلیمات کو، اللہ کی ہدایات کو انسانیت تک اسی طرح پہنچانا جس طرح کہ اللہ نے نازل کیا ہے، مانا یہ کہ ایک بہت بڑی امانت ہے جس میں ہمیں زبر زیر کی تبدیلی کرنے کا بھی کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ اس کے معانی اور اس کے تشریحات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیے وہ کافی ہیں، جہاں کہیں پر اجتہاد کی گنجائش ہے، عقل کی گنجائش ہے، اس پر ہمارے پورے سلف صالحین اور ائمہ مجتہدین نے مکمل طور پر ہمارے سامنے دین کو رکھا ہے۔ تو یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، یہ تو ایک ذمہ داری ہوئی کہ ہم نے دین کو انسانیت تک پہنچانا ہے۔ لیکن اس ذمہ داری کی اہمیت اللہ نے جتلائی، تفعل فما بلغت رسالتہ، اور اگر آپ نے اس ذمہ داری میں کوئی کوتاہی دکھائی تو پھر مقصد رسالت فوت ہو جائے گا، اور اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اہمیت کا اندازہ لگ گیا کہ یہ کوئی معمولی کام میرے حوالے نہیں کیا گیا، جتنا میرا منصب عظیم ہے اتنی ہی اس کی ذمہ داری عظیم ہے، منصب کے مطابق تقاضا یہ ہے کہ میں اس کا حق ادا کروں۔ لیکن اس میں رکاوٹیں آتی ہیں، میں کوشش تو کرتا ہوں، وقت کے بادشاہوں کا بھی مقابلہ کر لوں گا، ائمہ کفر کا بھی مقابلہ کر لوں گا، لیکن وہ طاقتور ہیں، میری زندگی محفوظ نہیں ہے۔ اور جب انسان کو اپنی جان کا خطرہ درپیش ہو جائے تو پھر وہ ذمہ داری نبھانے میں رکاوٹ بنتا ہے کہ میں محنت تو کروں گا لیکن میری زندگی محفوظ نہیں۔ تو اللہ رب العزت نے اس کی بھی ذمہ داری لے لی کہ واللہ یعصمک من الناس، اس کی فکر مت کریں، حفاظت کرنے والا تیرا اللہ ہے۔ اور
ذمہ داری بھی آپ نے لے لی، محنت بھی میں کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود مجھے قبول نہیں کیا جا رہا. جب قبولیت نہیں ہوتی تو بھی انسان کے اندر ایک مایوسی آتی ہے، اور یہ بھی اللہ کے دین کو انسانیت تک پہنچانا اس میں رکاوٹ بن سکتا ہے. تو اس پر بھی اللہ تعالی نے واضح طور پر فرما دیا کہ واللہ لا یہدل ان اللہ لا یہدل قوم الکافرین، کہ اللہ تعالی کے ہاتھ میں ہے نتیجہ. تو وہ اگر کسی کو ہدایت نہیں دینا چاہتا اور کافر کو ہدایت، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ انک لا تہدی من احبب ولکن اللہ یہدی من یشاء. تو جدوجہد اور محنت یہ ہمارے ذمے ہے، اور وہ بھی ہماری استطاعت کے دائرے کے اندر اندر، کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. تو اللہ نے ذمہ داری بھی ہمیں دے دی، اور وہ بھی استطاعت کے اندر اندر، اور اس کے لیے بھی فرمایا کہ نتائج آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں، نتائج میرے ہاتھ میں ہیں. ہمارے اکابر نے، ہمارے مدارس، ہماری جمعیت، اس نے انہی تعلیمات کی بنیاد پر اللہ کے دین کی سربلندی، اعلاء کلمۃ اللہ، اس کی تعلیم و ترویج اور اس کی تنفیذ کے لیے جو جدوجہد شروع کی ہے، ہم اس لیے مایوس نہیں ہوں گے کہ ہمارا ایمان ہے کہ نتائج اللہ کے ہاتھ میں ہیں، ہمارے ذمہ صرف جدوجہد اور محنت ہے. لہذا محنت اور جدوجہد کا یہ سلسلہ آپ کا اور ہمارا قائم و جاری رہے گا. نہ مدارس بند کیے جا سکتے ہیں، نہ جمعیت علماء ختم کی جا سکتی ہے. یہ دونوں ایک ہی ہمارے اکابر کے دو مضبوط سلسلے ہیں، اور انشاءاللہ یہ آج بھی قائم ہیں اور قائم رہیں گے. اللہ کی طرف ہماری نظر رہنی چاہیے، اور اس عظیم الشان اجتماع پر میں آپ کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، اور جامعہ کا شکر گزار بھی ہوں کہ ہم سب کو، آپ کو اور ہمیں یہ سعادت بخشی کہ اس مبارک علماء کی مجلس میں ہمیں شریک ہونے کی سعادت بخشی. عصر کی نماز اگر کسی نے نہیں پڑھی تو وہ بھی پڑھ لیں، اور پھر اس کے بعد مغرب کا وقت بہت قریب آ گیا ہے. اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.